हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हॉरर हब। अगर आप हमारी कहानियाँ और सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। आज की हमारी कहानी एक पुरस्कार टैक्सी की है। अयान एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखता था। गुर्बत की वजह से वो मैट्रिक से आगे तालीम हासिल ना कर सका। घर में माँ बाप के अलावा एक छोटी बहन भी थी। अयान के अब्बू बहुत बीमार रहते थे, जिसकी वजह से वो कुछ काम भी नहीं कर पाते थे। यही वजह थी कि अयान को छोटी उम्र से ही कुछ न कुछ काम करके घर को चलाना था। अयान का एक दोस्त वाजिद एक घर में ड्राइवर के तौर पर काम करता था। अयान ने अपने उसी दोस्त से गाड़ी चलाना सीखी थी, क्योंकि वाजिद अक्सर अयान को कहता था कि तुम गाड़ी चलाना सीख लो तो मैं तुम्हें किसी घर में ड्राइवर की नौकरी दिलवा दूंगा। इसलिए अयान ने गाड़ी चलाना सीख ली थी, लेकिन वो किसी के घर में मुलाजमत नहीं करना चाहता था, बल्कि वो अपनी टैक्सी चलाकर कमाना चाहता था। लेकिन अब मसला ये था कि टैक्सी कहाँ से ली जाए। वाजिद ने अयान को मशवरा दिया कि तुम किराए पर टैक्सी ले लो। ये सुनकर अयान बहुत खुश हो गया। वाजिद ने अयान से कहा कि मेरे एक दोस्त के पास टैक्सी है। वो पहले चलाता था, मगर आजकल वो टैक्सी नहीं चला रहा। मैं तुम्हें उसके पास ले जाता हूँ। टैक्सी अच्छी हालत में है, तुम आराम से चला लोगे। अयान ने वाजिद का शुक्रिया अदा किया और टैक्सी लेने के लिए वो दोनों उस दोस्त के घर चले गए। अयान को टैक्सी मुनासिब किराए पर मिल गई, जिसको पाकर वो बहुत खुश था। घर जाकर उसने अपनी इस खुशी के बारे में अपने माँ बाप को आगाह किया। वो लोग भी ये सुनकर बहुत खुश हुए। अयान ने टैक्सी को ऑनलाइन कंपनी के साथ रजिस्टर कराया। ये काम भी बआसानी हो गया और आज अयान अपनी पहली सवारी को छोड़ने निकल पड़ा। एक हफ्ते में ही उसे अच्छी खासी आमदनी हुई और वो अपने काम से खुश था। एक हफ्ता उसने सिर्फ रात 9 बजे तक ही काम किया, लेकिन फिर उसने सोचा कि ज़्यादा पैसे कमाने हैं तो रात को 2 बजे तक टाइम बढ़ा देता हूँ। ज़्यादा टाइम टैक्सी चलाऊँगा तो ज़्यादा आमदनी भी होगी। अयान की देर रात आज पहली ड्राइव थी। रात के 12 बजे जब वो पैसेंजर को छोड़कर वापस आ रहा था, उसकी नज़र जैसे ही बैक मिरर पर पड़ी तो उसे वहाँ पीछे एक खौफनाक शक्ल वाली लड़की बैठी नजर आई। डर के मारे अयान ने गाड़ी रोक दी और पीछे मुड़कर देखा तो वहाँ कोई नहीं था। उसे लगा कि शायद ये मेरा वहम था और फिर गाड़ी चलाना शुरू कर दी। थोड़ी देर गुजरी थी कि अचानक से किसी के रोने की आवाज़ आने लगी। वो घबरा कर पीछे मुड़ा, लेकिन पीछे कोई ना था। उसने फिर अपना सफ़र शुरू किया तो अचानक से एक काली बिल्ली उसकी गाड़ी के आगे आ गई। अयान ने ब्रेक मारकर गाड़ी रोकी। उसे लगा जैसे गाड़ी के नीचे बिल्ली आ गई। वो गाड़ी से उतरकर देखता है तो वहाँ कोई बिल्ली ना थी। वो अपनी टैक्सी की तरफ वापस जाने लगता है तो क्या देखता है कि वही भयानक शक्ल वाली लड़की पीछे वाली सीट पर बैठी है और गाड़ी अपने आप चलने लगती है, जैसे अभी गाड़ी आकर अयान को टक्कर मार देगी। अयान ने साइड में हटकर अपने आप को बचाया। अयान जैसे ही संभलता है वो फिर टैक्सी की तरफ बढ़ता है तो अब वहाँ पर उसे कोई लड़की नज़र नहीं आती, लेकिन फिजा में एक हंसी की आवाज़ गूंजती है और फिर वो थम जाती है। अयान अपनी हालत को संभालते हुए और दुआएं पढ़ते हुए दोबारा टैक्सी में बैठता है और बड़ी मुश्किल से गाड़ी चलाकर घर पहुंच जाता है। अगले 2 दिन तक उसे तेज़ बुखार रहता है और वो टैक्सी नहीं चला पाता, लेकिन फिर तबीयत संभलते ही वो दोबारा टैक्सी चलाना शुरू कर देता है। वो ये समझता है कि सुनसान रास्ते से गुजरने की वजह से मेरे साथ ऐसा हुआ, आइंदा उस रास्ते से नहीं गुजरूंगा। आज फिर वो रात को टैक्सी चलाता है और रात के 1 बजे वो एक सवारी को छोड़कर घर जा रहा था तो फिर वही सब दोबारा हुआ और इस बार तो उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक हुआ था। अयान को तो पहले वो लड़की बैक मिरर में नज़र आई और जैसे ही उसने पीछे देखा, उसी लम्हे उसे लगा जैसे कोई उसका गला दबा रहा हो।
جیسے تیسے ایان نے گاڑی بریک لگا کر روکی اور ایک خطرناک ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا۔ ایان نے دعائیں پڑھنا شروع کی تو اس چڑیل نے اس کا گلا چھوڑا۔ ایان کو اب لگنے لگا کہ ضرور اس ٹیکسی میں کوئی مسئلہ ہے، ورنہ اب تو میں دوسرے راستے سے آیا ہوں۔ ایان بڑی مشکل سے گھر پہنچا، پھر اس نے سارا قصہ کال کر کے واجد کو بتایا۔ ایان نے واجد سے کہا کہ ہم نے جس سے ٹیکسی کرائے پر لی ہے اس کے پاس جانا پڑے گا، اس ٹیکسی میں کچھ مسئلہ ہے۔ واجد کو ایان کی بات پر یقین نہیں ہو رہا تھا، لیکن جب ایان نے بہت اصرار کیا تو وہ اس کی بات ماننے پر راضی ہو گیا۔ اگلے دن وہ دونوں اسی آدمی کے گھر گئے جس سے انہوں نے ٹیکسی کرائے پر لی تھی۔ وہ دونوں آدمی کے پاس جاتے ہیں اور ساری بات اسے بتاتے ہیں، لیکن وہ آدمی مان نہیں رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، لیکن بہت اصرار کرنے پر وہ کہتا ہے کہ اگر ایسا ہی ہے تو تم رات کے 12 بجے کے بعد ٹیکسی مت چلاؤ۔ وہ آدمی کہتا ہے کہ تم سے پہلے بھی میں نے ٹیکسی لوگوں کو کرائے پر دی ہے، انہوں نے ایسا کبھی نہیں کہا۔ واجد بھی ایان کو یہی کہتا ہے کہ تم رات کے 12 بجے کے بعد ٹیکسی نہ چلاؤ۔ ایان کو بھی ان کی بات سمجھ آ گئی۔ اس نے کہا شاید میں رات کو دیر رات نکلتا ہوں تو اسی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے۔ ایان نے 12 بجے کے بعد ٹیکسی نہ چلانے کا فیصلہ کیا، لیکن ایک رات 11 بجے کے آس پاس وہ گھر جا ہی رہا تھا کہ اچانک سے اسے ایک عورت نظر آئی۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے ٹیکسی روکی۔ ایان نے نہ چاہتے ہوئے بھی ٹیکسی روک دی۔ اس عورت نے بولا کہ اسے آگے کچھ دور ہی جانا ہے، لہٰذا ایان نے اسے ٹیکسی میں بٹھا لیا۔ ابھی کچھ دور کا ہی سفر طے ہوا تھا کہ اچانک سے ٹیکسی خراب ہو گئی۔ ایان اس عورت سے کہتا ہے کہ گاڑی صحیح ہونے میں کچھ وقت لگ جائے گا، آپ کسی اور ٹیکسی یا رکشہ کا انتظام کر لیں۔ وہ عورت کہتی ہے کہ میں انتظار کر لوں گی، آپ گاڑی صحیح کر لیں۔ اتنے میں گھڑی 12 بجا دیتی ہے۔ ایان چاہتا تھا کہ جلد از جلد اس عورت کو گھر چھوڑ کر اپنے گھر پہنچ جائے۔ گاڑی میں معمولی کام تھا، تھوڑی ہی دیر میں ٹیکسی اسٹارٹ ہو جاتی ہے۔ ابھی دوبارہ سے تھوڑا ہی سفر شروع کیا تھا کہ ایان کی نظر بیک مرر میں پڑتی ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ وہ لڑکی اب وہاں نہیں تھی، اور جیسے ہی وہ اپنی گردن پیچھے سے آگے کی طرف گھماتا ہے تو وہی بدصورت سی چڑیل اس کی برابر والی سیٹ پر بیٹھی تھی۔ یہ دیکھ کر ایان اتنا خوفزدہ ہوا کہ گاڑی پر سے اس کا توازن بگڑا اور گاڑی تیزی سے درخت سے ٹکرا گئی۔ ایان کے سر سے خون بہنے لگا۔ ایکسیڈنٹ کو دیکھ کر بہت سے لوگ مدد کو آ گئے اور کچھ بھلے لوگوں نے ایان کو ہاسپٹل پہنچا دیا۔ ایان کی جان بچ گئی تھی۔ کچھ دن ہاسپٹل رہنے کے بعد وہ گھر آ گیا۔ ٹیکسی کا مالک بھی ایان کو دیکھنے اس کے گھر آیا۔ ایان نے اس کی ٹیکسی اسے واپس کر دی۔ اس آدمی نے ایان سے معافی مانگی کہ میری وجہ سے تم اتنی مصیبت میں مبتلا ہوئے۔ ٹیکسی کے مالک نے ایان کو بتایا کہ مجھے یہ سب معلوم تھا، لیکن میں اس ٹیکسی کو بیچنا چاہتا تھا اور اس سے اپنا پیچھا چھڑانا چاہتا تھا، اسی لیے میں نے تم کو سچ نہیں بتایا۔ یہ ٹیکسی میں نے کسی سے خریدی تھی جب مجھے بھی اس کے بارے میں کچھ معلوم نہ تھا۔ اصل میں اس ٹیکسی میں کسی لڑکی کا قتل کیا گیا تھا اور قتل کرنے والا ٹیکسی کا ڈرائیور تھا۔ یہ واردات اس نے رات کے آخری وقت میں کی تھی اور پھر اس لڑکی کی لاش کو ٹیکسی میں لے جا کر پانی میں پھینک دیا تھا۔ اسی لیے اب اس لڑکی کی روح رات کے آخری پہر آتی ہے اور جو بھی یہ ٹیکسی چلا رہا ہوتا ہے اسے وہ اپنا قاتل سمجھتی ہے اور بدلہ لیتی ہے۔ اسی لیے جب بھی میں ٹیکسی کسی کو کرائے پر دیتا ہوں تو وہ 1-2 مہینے چلا کر مجھے واپس کر دیتا ہے اور میں اسے بیچ بھی نہیں پاتا، مجھے معاف کر دینا۔ یہ کہہ کر وہ آدمی ٹیکسی لے کر چلا گیا۔ ایان کے والد نے اسے سمجھایا کہ دیکھو خدا کا شکر ادا کرو کہ تمہاری جان بچ گئی۔ واجد نے ایان کو کہا کہ تم جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ، میں ایک گھر میں تمہارے لیے ڈرائیور کی جاب کا انتظام کر دوں گا۔ یہ سن کر ایان خوش ہو گیا، لیکن اس نے رات کے آخری پہر
گاڑی چلانے سے توبہ کر لی، لیکن ساتھ ہی اس چڑیل سے بچ جانے پر خدا کا شکر بھی ادا کیا۔